بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صبح شام یہ چار دعائیں پڑھ لیں، سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلماتہ۔ دوسری دعا ہے، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ تیسری ہے، اللہم عافنی فی بدنی۔ چوتھی ہے، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا نبیا۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ اپنے بچوں کو آن لائن قرآن پاک پڑھانا چاہتے ہیں تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، اس پر مجھ سے ضرور رابطہ کریں۔